कैसे शेख साहब ये फरमाइएगा सर, एक तो फोटो सेशन ज़्यादा है और दूसरा ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपको सपोर्ट कर रही है इस वक्त, तो आपको वार्मली वेलकम करना चाहिए उनको। जहाँ तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, बड़ी अच्छी बात की है शफकत अवान साहब ने। यही होना चाहिए, ये इमरजेंसी है और हालात सबके सामने हैं। हम सब के देखें, ये भी नुमाइंदे हैं, लोगों के नुमाइंदे हैं, हम भी नुमाइंदगी कर रहे हैं और ये तो मौका ऐसा है ही नहीं कि इसमें हम कोई इख्तलाफ करें। और इनका ये स्टैंड जो है मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि बहुत अच्छा है और यही होना चाहिए। हम मिलजुल के काम करेंगे तभी हमारा मुल्क आगे बढ़ेगा। मेरा ख्याल है अगर इमरजेंसी है तो सबसे ज़्यादा सबसे पहले फैसिलिटीज़ जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को मिलनी चाहिए, क्योंकि सैलाब पहले आया था वहाँ पे। क्यों नहीं, सबको मिलनी चाहिए। मैं बिल्कुल आपसे मुतफिक हूँ। सारा हमारा मुल्क है जी, कोई भी किसी जगह भी कोई नुकसान हुआ है, जिसको भी नुकसान हुआ है उसके पास पहुँचनी चाहिए इमदाद। और उनकी फसलों का जो नुकसान हुआ है एस्टीमेट करके, उनके घर कच्चे घर जहाँ भी गिरे हैं उनको भी एस्टीमेट किया जाएगा। मौसमियाती तब्दीली का भी सबसे बड़ा हदफ खैबर पख्तूनख्वा है। दुरुस्त बात है, इसमें कोई शक नहीं है कि पंजाब भी इस वक्त बहुत बड़ी कैलेमिटी आई है। और मरियम नवाज साहबा का मैं अप्रिशिएट करूँगा कि जो इस सैलाब में हमने देखा है सूबाई हुकूमत को जिस तरह अन तक वो मेहनत कर रहे हैं। हमारे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी जो डीसी साहबान हैं या कमिश्नर है फैसलाबाद में, अपने क्योंकि एरिए में फिरता रहा हूँ, तो दिन रात उन्होंने अन तक मेहनत की है। और जहाँ मेहनत है उसको अप्रिशिएट हम करेंगे तो लोग और जज्बे से काम करेंगे। और इस वक्त तो खाना पहुँचाया जा रहा है, टेंट लोगों को दिए जा रहे हैं, मंडा जो चारा जिसको आप कह रहे हैं वो प्रोवाइड कर रहे हैं, हम अपने तौर पे भी कर रहे हैं। मैंने 18 महीने की मेरी तनख्वाह है, मैंने 1 रुपया भी तनख्वाह में नहीं लिया। मैंने उस दिन असम्बली में अनाउंस किया है कि मेरी सारी तनख्वाह मैं अपने इलाके के, और मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ हुकूमत को कि मेरी तनख्वाह इस सैलाब के फंड में इलाके में दी जाए। तो इसी तरह बाकी वज़रा को भी करना चाहिए, सारी की सारी तनख्वाहें देनी चाहिए। अब हर एक का ये अपना स्टाइल, कोई 1 महीने की दे रहा है, जो कुछ कर रहा है, हर एक इसमें कोई ऐसी बात नहीं, तो उनकी अपनी तनख्वाह है। लेकिन लोगों की हमदर्दियाँ हैं और पूरा मुल्क जो है मिल के काम कर रहा है और यही होना चाहिए। देखिए चाइना को आप देख लें कि कहाँ था और कहाँ पहुँच गया, ये कलेक्टिवली काम किया उन्होंने। हम अपनी रंजिशें और अपने इख्तलाफात भूलते नहीं। और हमारे मुल्क का हुआ क्या है, हम ओवरऑल तो देखेंगे हमारी इकानमी नहीं तरक्की कर रही, जो हुआ आपस में इख्तलाफ करते रहेंगे, मिलजुल के काम होगा तो उसमें बरकत भी होगी और सब एफर्ट करेंगे, कामयाबी होगी। और ये सैलाब जो जिस तरह की है, ये पहले सैलाबों से बड़ा मुख्तलिफ है। तो अब एस्टिमेट होगा कि क्या फसलों को नुकसान हुआ। हुकूमत का, पंजाब हुकूमत का तो मैंने 1,95,000 एकड़ ज़मीन जो ज़री ज़मीन है वो पंजाब के अंदर जी मेरे आप भी हम जा ही नहीं सकते वहाँ। मैं पूरी कोशिश के बाद सड़कों पे है नहीं, जगह नहीं है, हम देहातों में नहीं एंटर हो सकते। सैकड़ों देहात है, मैं आखिर तक गया हूँ हर कोने पे जहाँ सैलाब है, लेकिन वो आगे नहीं जा सकते देहातों में जो पानी खड़ा है। तो शफकत साहब आपकी तरफ आना है सर, ये फरमाइएगा कि आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है वफाकी गवर्नमेंट से और पंजाब गवर्नमेंट से कि वो मुतासरा इलाकों में क्या क्या करे। और अब क्योंकि सैलाब सिंध की तरफ बढ़ रहा है तो उसके अंदर भी ज़ाहिर वफाक को अपना हाथ डालना चाहिए और साथ साथ तमाम पोलिटिकल पार्टीज को अपने सिंधी भाइयों की मदद भी करनी चाहिए। लेकिन ये सैलाब जो है वो मुख्तलिफ किस्म की तबाहियां लेके आता है। सबसे पहले तो लोगों के मकानात गिर गए और वो बेचारे बेघर हो गए। सबसे पहली तो चीज है कि उनके मकानात तमीर करने में गवर्नमेंट उनकी हेल्प करे। दूसरी बात यह है कि उनके मवेशी जो हैं, इस वक्त जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है वो उनके मवेशियों के चारे का है। जितने भी सैलाब ज़्यादा इलाके हैं वहां पे मवेशी जो हैं वो भूख की वजह से मर जाएंगे और मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से मर जाएंगे। उनके चारे का बंदोबस्त जो है वो किया जाना चाहिए। और तीसरी बात यह है कि फिर उस इलाके को आफतज़दा करार गवर्नमेंट जरूर देगी, वहां पे टैक्सेस वगैरह भी नहीं लगेंगे और उन जमींदारों को रिहेबिलिएट करने के लिए दोबारा से फंडिंग भी होनी चाहिए ताकि वो अपनी जमीनों को दोबारा से काश्त बर्दाश्त करने के काबिल हो जाए। ठीक हो गया। और अब एक और इशू है कि बैरिस्टर गौर साहब ने माफ़ी मांग ली सहाफ़ियों से, लेकिन अलीमा खान साहबा ने नहीं मांगी और नईम हैदर पंजोता और उनके साथियों ने जिन्होंने जर्नलिस्टों के साथ बदसलूकी की थी उनकी तरफ से मुकम्मल खामोशी है। तो क्या गौहर खान साहब की जो माफ़ी है वो इनफ है, काफ़ी है, या फिर उन लोगों को भी सामने आना चाहिए शफकत साहब जिन्होंने ये ज्यादती की थी? मैं आपको बताता हूँ, चलूँ जी, ये जो तैयब बलोच साहब है ना साफी, इन्होंने इमरान खान साहब से भी बदतमीजी की है कोर्ट में बहुत कुछ, जब वो बाहर थे।
اور وہ بھی ایسی باتیں تھیں کہ جو ناقابل بیان ہیں اور بالکل نہیں کرنی چاہیے تھی, اور ڈائریکٹ ہی جا کے بغیر کوئی سوال کیے انہوں نے خان صاحب کو ابیوز کرنا شروع کر دیا. کوئی ایک ہفتہ پہلے میں خود موجود تھا, علیمہ خان صاحبہ نے اپنی پریس کانفرنس شروع کی ہے. اصول آپ صحافی ہیں, آپ جانتے ہیں, ہم تو اتنا نہیں جانتے ہوں گے شاید. انہوں نے اپنی پریس کانفرنس شروع کی ہے, ابھی وہ اپنی بات مکمل کر دی تو سوالات کا سیشن شروع ہوتا ہے, اور اس نے ڈائریکٹ ہی وہاں پہ سوالات شروع کر دیے, اور irrelevant وہ جو اس وقت نہیں بنتے تھے. وہ اپنے بھائی سے ملاقات کرنے آئی ہیں, ان سے پوچھیں جی آپ کی ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی یا کیوں نہیں ہونے دی جا رہی, ریلیونٹ بات ہے. اس دن بھی جس دن وقوع ہے میں نہیں تھا, لیکن اس بندے نے ایسے ہی کیا. تو آپ ذرا خود بھی اس پہ نظر دوڑائیں کہ کیا وہ صحافت کی اس میں شامل ہے صف میں, کیا صحافیوں کو ایسے ہونا چاہیے. یہاں پہ تو میں نے دیکھے بڑے بڑے صحافی آف ایئر ہو گئے ہیں, انہوں نے کوئی ایسی بات بھی نہیں کی تھی. میں ایک لمبی لسٹ ہے, میں آپ کو کیا نام گنوں, آپ بہتر جانتے ہیں, اور ان کو آف ایئر کر دیا گیا ہے. لیکن وہ شخص مکمل طور پر پلانٹڈ تھا اور مکمل طور پر کسی پلان کا ایسا تھا, اور بار بار انوائٹ کر رہا تھا کہ مجھے کچھ کہے. اس دن بھی اس کو کچھ کہا نہیں گیا, اس کو زبانی طور پہ ہی برا بلا کہا گیا کہ یار ایسے نہ کرو. تو اس لیے یہ بہت بڑا دل کیا ہے گور صاحب نے معافی مانگنے کا. اگر مجھ سے کوئی پوچھے تو بالکل بھی معافی مانگنا نہیں بنتا. نہیں وہ تو دیکھیں شفیع صاحب, فوٹیج ہے, صحافی کو مارا جا رہا تھا باقاعدہ. اب صحافی کے پاس سوال کے علاوہ کیا آپشن ہے؟ وہ گولی نہیں چلا سکتا, کوئی بم نہیں چلا سکتا, کوئی جہاز نہیں اڑا سکتا, اسے صرف اور صرف سوال کرنا ہوتا ہے. اگر آپ کو سوال پسند نہ ہو تو آپ اس کو ویل لیفٹ کر سکتے ہیں, لیکن آپ اگر اس کو پریس کریں گے, دبائیں گے, تو الٹیمیٹلی پھر صورتحال خراب ہوگی آپ کے لیے. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے کبھی بھی نہیں صحافیوں کو دبایا, اللہ نہ کرے. ہم تو آزادی صحافت کے حق میں ہیں بھائی. ہم نے تو آپ کے خلاف جو بل پاس ہوا ہے اسمبلی میں, 2018 سے لے کر 2022 تک دیکھ لیں کتنے صحافیوں کو آف ایئر کیا گیا, کتنے صحافیوں کو اٹھا لیا گیا, کتنے صحافیوں کے گھروں پہ آپ نے بلیک کالے ڈالے بھیجے تھے, اور ان کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا. 2022 سے 2025 تک آپ دیکھیں گے تو اتنی بھیانک صورتحال ہے کہ آپ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کہ وہ کس کس کو کیا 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 گیا اور کس کس کے ساتھ کیا کیا ہو گیا ہے. اور جو آپ کے دور میں صحافیوں کو گولیاں لگی ہیں, گولی ماری گئی ہے صحافیوں کو. آپ کے دور میں, آپ کے دور میں صحافیوں کو گولی ماری گئی ہے. ہمارے دور میں صحافیوں کو گولی کسی پولیٹیشین نے نہیں ماری. ہمارے دور میں صحافیوں کو کسی پولیٹیشین نے کچھ نہیں کہا. میں تو نہیں سمجھتا کہ کسی پولیٹیشین کو ہم نے صحافی کو کسی پولیٹیشین نے گولی ماری ہے. لیکن 2022 سے 2025 تک جو کچھ صحافت کے ساتھ ہو چکا ہے اور صحافیوں کے ساتھ ہو چکا ہے, اس کا ایک پوری اس پہ کتاب لکھی جا سکتی ہے. چوہی صاحب, وہ سر جو کچھ آپ نے کر دیا ہے نا اس دن طیب بلوچ کو سامنے رکھ کے, میرا نہیں خیال کہ کسی پولیٹیکل پارٹی نے آج تک یہ کیا ہوگا کہ صرف سوال کرنے پہ آپ نے ایک صحافی کو پھینٹا لگا دیا. سر آپ طیب بلوچ کا معاملے نہیں لگایا, اور جو آپ نعیم حیدر کی بات کر رہے ہیں یا میں اپنا علیمہ آپا کی, تو نعیم حیدر بھی سائیڈ پہ کھڑا تھا اور علیمہ آپا تو مسلسل کہہ رہی تھی کہ دفع کریں, جو بھی اس نے کہہ دیا چھوڑ دیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو اگر کسی نے کچھ غلط کیا ہے تو اس کو معافی مانگنی چاہیے, لیکن علیمہ آپا کس بات کی معافی مانگیں کہ وہ انہیں ابیوز بھی کریں اور معافی بھی وہ مانگیں. سر وہ آپ اگر دیکھ لیں تو صحافی کے آنے سے پہلے باقاعدہ ٹویٹس ہونی شروع ہو گئی تھی کہ یہ آ رہا ہے, اس کو آج ہم نے چھوڑنا نہیں. تو باقاعدہ پری پلان تھا کہ جب یہ آئے گا تو ہم نے آج اس کو چپ کروانا ہے. تو اگر آپ ایک آدمی کو چپ کروا رہے ہیں تو کتنے لوگوں کو چپ کروائیں گے آنے والے دنوں میں؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ بولیں, دیکھیں آپ کن کے خلاف کرپشن کی بات کرتے ہیں. ان صحافی سے یہ پوچھیں کہ آپ عمران خان یا ان کی فیملی کے خلاف کرپشن کی بات کرتے ہیں جن پر حکومت 3 سال کی بربریت اور فسطائیت کے بعد بھی ایک گھڑی کا مقدمہ بنا سکی ہے. آپ اس فیملی میں کرپشن ڈھونڈتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر مرتبہ پھر آپ سے پوچھ لیا کریں گے کہ کیا سوال کرنے ہیں, کیا سوال نہیں کیا جا سکتا, تو وہ میڈیا پھر کر لے گا. سر نہیں چوہی صاحب, بالکل نہ پوچھیں, لیکن اپنے صحافیوں کو اتنا تو بتا دیں کہ سوال کب کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے اور کسی کی عزت کا بھی خیال کرنا ہے. اتنا تو بتانا آپ کا حق ہے نا, آپ سب سے سینئر ہیں, آپ ان کو ٹرین کیوں نہیں کرتے؟ آپ کی ٹریننگ ہی کافی ہے, ویسے تو ہماری ضرورت ہی نہیں ہے, جو ٹریننگ آپ نے کر دی ہے وہی کافی ہے. میں بریک لوں گا. شیخ صاحب
جی آپ بات مکمل کیجئے امان صاحب. میں تو کہہ رہا ہوں کوئی لا کا معاملہ ہوتا تو پھر تو میں ٹرین کر دیتا، لیکن یہ تو آپ جیسے لوگ ہی ٹرین کر سکتے ہیں، اور حامد میر صاحب جیسے لوگ. اور ہم تو آپ کی طرف ہی دیکھ رہے ہیں کہ آپ ان کو کچھ بتائیں کہ کیسے سوال کرنے ہیں اور کب کرنے ہیں، اور کسی کو ابیوز نہیں کرنا. اچھا، بلکہ میرا آپ کو مشورہ ہے کہ سب سے پہلے نا آپ شہباز گل صاحب کی ذرا تھوڑی سی ٹریننگ کریں، ان کو بتائیں کہ بولنا کیسے ہوتا ہے اور تمیز کیا چیز ہوتی ہے. چھوٹی سی بریک اور بریک کے وہ دوبارہ ضرورت.